قل اتعلمون اللہ بدینکم, تم اپنے دین کا جو اس طرح سے بڑھ چڑھ کر باتیں کرتے ہو تو اللہ کو بتانا چاہتے ہو, جتلانا چاہتے ہو اپنا دین. واللہ یعلم ما فی السماوات وما فی الارض, اگر تمہیں ایمان حاصل ہوتا تو تم یہ جانتے کہ اللہ تو جانتا ہے جو کچھ کے آسمانوں میں اور زمین میں ہے. ایک بندہ مومن کے لیے تو یہ کہنے کی ضرورت ہی نہیں. واللہ بکل شیء علیم, اللہ تو ہر چیز کا علم رکھتا ہے.